ان امکانات کے سامنے آیا ہوگا، جب بے تعینات کے سمندر میں جب اپنی نظر اپنے قدموں سے نیچے دوڑائی ہوگی تو پھر نظر آنا چاہیے کہ آج طاقت پر نیچے ہے، میرے پیغمبر سے قدم ہوتا ہے، سات زمینیں نیچے ہیں، پیغمبر سے قدم ہوتا ہے، زمینوں کے درخت نیچے ہیں، پیغمبر سے قدم ہوتا ہے، زمینوں کے پہاڑ نیچے ہیں، پیغمبر سے قدم ہوتا ہے، زمینوں کے دریا سمندر نیچے ہیں، پیغمبر سے قدم ہوتا ہے، دار اوپر نیچے ہیں، پیغمبر سے قدم ہوتا ہے، شام پہاڑ نیچے ہیں، پیغمبر سے قدم ہوتا ہے، آگے قدم نیچے ہیں، پیغمبر سے قدم اوپر ہے، نباتاتوں کے مدات نیچے ہیں، پیغمبر سے قدم اوپر ہے، آپ کے انسانیت نیچے، میرے پیغمبر سے قدم اوپر، جنات نیچے، میرا پیغمبر اوپر، ملائکہ نیچے، میرا پیغمبر اوپر، اس سے بھی اولاد اوپر، کہ آج اللہ کا بھائی بیت اللہ نیچے، میرا پیغمبر اس سے بھی اوپر، آج رب کا بھائی بیت المقدس نیچے، میرا نبی اس سے بھی اوپر، اور پھر بیت المقدس سے بھی آگے چلتا، آج فرشتوں کا مادہ کھانا بیت المعمور نیچے، میرا پیغمبر اس سے بھی اوپر، آج لوہے قلم نیچے، میرا پیغمبر اس سے بھی اوپر، آج صبح کے منتہا نیچے، میرا پیغمبر اس سے بھی اوپر، آج عرشے بولنا نیچے، اللہ کی دربار میں یہ ادو اتار نہیں کر اللہ تو نے جو تھوڑی سی زندگی دی یہ اپنے سے زیادہ قیمتی نہیں، انسان سے زیادہ قیمتی نہیں، جو رمان سائنسی سے زیادہ میری اور تیری زندگی قیمتی نہیں، جس طرح وہ اس مشن لے کر سلوگن لا کر پورے منصور پر اپنی جان قربان کر دے، تو بھی ایک آپ بنا، تو بھی ایک دیوا بنا، تو بھی احساس کر اللہ جتنے دن زندگی تو ہے تیرے وہ بکر کچھ باقی کے لیے، عمر کی عدالت کے لیے، عثمان کے حیا کے حالت کے لیے، علی کی خدمت کے لیے، علی معاویہ کے قدم پر فراست کے لیے، اور نیاز کی سطح کے لیے زندگی کو ہم کر ڈالیں گے، اپنا انکار جو رمان پالیسی کی روح سے وعدہ کر کے کہتے ہیں کہ اللہ کے پہلے کے پہاڑوں کے لوگ ہیں، تمہاری کہا تمہارے لکھ کے قدم پر چلتے چلتے گولیاں کھا لیں گے، بڑوں کے دھماکوں میں اڑ جائیں گے، جیلوں بنتی سوچتے برداشت کر لیں گے اور کر رہے ہیں، لیکن ابو بکر کی صداقت کا بندہ نہ آج چھوڑتے ہیں نہ مرتے دم تک چھوڑیں گے، اور جب ہم نہیں چھوڑیں گے تو قیامت کے دن جانے پاسا پر ابو بکر ہمیں بھی نہیں چھوڑے، قائد پنجاب مولانا غلام کبریا صاحب سرپرست سپاہ صحابہ پنجاب، بڑی بزدانی روحانی قسم کی علمی قسم کی گفتگو فرما رہے تھے کہ رب العالمین ابابیلوں سے کام لیتا ہے، لنگڑے مکھوں سے کام لیتا ہے، مکڑی سے کام لیتا ہے، کبوتری کے انڈے بنا کر کبوتری سے کام لیتا ہے، رب چاہے تو چیونٹیوں سے کام لیتا ہے، رب چاہے تو شہد کی مکھیوں سے جبھی کے صحابہ کی لاد سے پہرے دلواتا ہے، رب چاہے کہ بارش کے قطروں کو استعمال کر کے نبی کے صحابہ کی لاش کو محفوظ مقام تک پہنچواتا ہے، یہ ساری رب کی قدرت ہے میرے دوستو، آج سپاہ صحابہ کے یہ ابابیل، سپاہ صحابہ کے یہ سالین جاباز کارکن ضیال اور سپاہ صحابہ کے یہ جانکار کارکن آج ہے تو چھوٹے تھے، ہے تو معصوم تھے، ہے تو وہ کہ جن کو بازی روزانہ شام کو گالیاں دیتے کہتا ہے کہ تو خود بھی مرے گا مجھے بھی مرائے گا، یہ تو رب محمد کی قسم، یہی تھا کہ رب کائنات کی دربار میں آخر ہمارے یہ سارے معذرے پہنچ ہوں گے کہ اللہ تعالیٰ نبی کے صحابہ کے لیے باپ کی گالیاں برداشت کرتے ہیں، اپنے اور پڑاؤں کے گلے شکوے برداشت کرتے ہیں، جیلوں بند کی قید و بند اور سرکتے برداشت کرتے ہیں، لیکن تیرے نبی کے صحابہ کے نام کو نہیں چھوڑتے، مجھے بتاؤ کہ ملک اتحاد کا قصور کیا تھا، مجھے بتاؤ کہ سپاہ صحابہ کے ان کارکنوں کا قصور کیا تھا کہ جن کے اوپر ظلم کیے گئے اور ختم کے پہاڑ توڑے گئے، پھر انہوں نے انتقام کا راستہ اپنایا، ہم کہتے رہے میرے بھائی مولانا آباد شہید کہتے رہے، مولانا اسارو ساتھی کہتے رہے، مولانا جواہر رحمان پالیسی کہتے رہے، تو حق مہانو اقتدار کے نشے میں دھوک نہ رہو اور نائٹ کلبوں اور اس قدے میں زندگی گزار کر لوگوں کو دہشت گرد نہ بناؤ، لوگوں کو انتقام کے راستے پہ نہ چلاؤ، لیکن یہ نواز شریف بھی آیا، اس نواز شریف کے بعد پھر بے نظیر بھی آئی، پھر بے نظیر کے بعد پھر نواز شریف بھی آیا، لیکن کسی نے ہماری قیادت کی بات نہ سنی اور ہمارے کارخانوں پر ظلم سے پہاڑ توڑے گئے، ستم سے پہاڑ توڑے گئے، اور پھر جب ہمارے انہوں نے کچھ لوگوں نے جذب انتقام کو سامنے رکھا، انہوں نے اپنے انتقام کی پالیسیت بنائی، تو پھر ان کو قومی مجرم کہہ دیا گیا، پھر ان کو کہہ دیا گیا کہ جناب یہ قومی مجرم ہے، ان کی گرفتاری پہ اتنا انعام ہے، میں پوچھتا ہوں کہ ان کو قومی مجرم بنانے والا کون تھا، ان کو قومی مجرم بنانے والا یہی نواز شریف تھا، ان کو قومی مجرم
قانون بنانے والے یہی بے نظیر بھٹو تھے۔ تو میرے دوستوں، اگر یہ لوگ ان سے ظلم و ستم نہ کرتے، ان سے تشدد و جبریت اور جبر و استبداد نہ کرتے، تو وہ کبھی انتقام کے راستے پہ نہ آتے۔ آج بھی کہتے ہیں کہ اگر آج بھی حکومت نے یہی یکجا کارروائی کو شروع کر رکھی ہے کہ میرا مہاجن سارے دموں کے دھماکے میں زخمی بھی ہے، پھر بھی آپ ہریانہ جیل سندھی میں ہیں، لیکن اس کے باوجود کہ ہمارے طریقے مخالف ساجد نقوی پر، استخار نقوی پر، کسی نقوی پر، اخن زیادہ پر اور دیگر ان کے کئی ریڈیو پر 302 ادوات ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی ان کو گرفتار نہیں کیا جاتا۔ اور اہل سنت کے طرف دھڑکن، اہل سنت کے رہے رہو سپاہی صحابہ کی دل و جان، مولانا حسن طارق کو اسمبلی سے اٹھا کر جیل میں ڈال دیا گیا۔ تو مجھے بتاؤ، یہ سنی لے کے ہم اپنے جذبات کے وقت پر کنٹرول کریں گے؟ جب آخر جب کورونا نکروز ہوگا، جب بات حد سے بڑھے گی، جب سڑک عبور ہو جائے گی، تو یہ بھی پھر ملے اسحاق بنے گے، یہ بھی پھر ریاض بکرے بنے گے، اور ہم کہیں گے کہ بنانے والا نواز شریف ہے، بنانے والا شہباز شریف ہے۔ اگر آج بھی حکومت کے طرف سے نوکر مل جاتی اور ہماری طاقت میں جھوٹے مقدمات ختم نہیں کرتی، ہماری طاقت کو جیلوں سے رہا نہیں کرتی، تو پھر کل یہی حکومت رہے گی۔ اور آج سے دو ساخت میں ملے اسحاق اور ریاض بکرے نکلاتے ہیں، اگر بن گئے تمہاری یہی پالیسی رہی تو کل ساری سپاہے کا آگا ملے اسحاق اور ریاض بکرا بن جائے گی، کہ تمہارا باپ بھی اگر الٹا نکل گیا تو بھی ان کا ختم نہیں کر سکے گا۔ آج وقت ہے اصل کے ناقل لاؤ، اصل سے پردے سے، اصل کے پردے سے پردہ اٹھاؤ، اور اصل کے ناقل لے کر سپاہے کا آگا تو وہ مطالبات جو سپریم کورٹ کے کٹہرے میں میرے بھائی اللہ علی سے حیدری نے پیش کیے، اور سپریم کورٹ کے چیف جسٹس بلکہ کہوں گا نگر چیف جسٹس سید سجاد علی شاہ نے جو والے سنت عقیدے سے تعلق رکھتا ہے، اس نے بھی کہا کہ واقعہ سن یہ صبر ہے، اور شہباز شریف آئی جی پنجاب ہوم سیکٹری اور اسپیشل برانچ کے انچارج سے بلا کر کہا کہ ان قبر سے ریلیز جسوں پر پابندی لگاؤ، ان کتابوں پر نظر پڑھانا پر حیات و سلوک پر تصویر سنی پر تیرے مقبول پر تیرے جاتیوں پر ان کی مختلف کتابوں پر پابندی لگاؤ، اگر نہیں لگاؤ گے تو کسان صاحب کی کلاسن چوک میں اتنا سختی اور تحفظ نہیں ہے جتنا سیو کی کتابوں میں ہے۔ اگر یہ کتابیں نہیں تو میرے کتاب پیدا ہو گئے، ریاض بکرے پیدا ہو گئے، کسی کا باس بھی نہیں روک سکتا۔ یہ کتابیں بند ہوئی، یہ قبر بند ہوا، ایران کی پالیسی اگر ایران کی سرحدوں تک رہی تو بات بن سکتی ہے، اگر پاکستان میں ایران مداخلت کرے گا تو پھر ہر سپاہی صاحب کا سنی کارکن، ہر مظاہر کارکن اب اپنی کی طرح اٹھ کر ان ہاتھوں والے لشکروں کا مقابلہ کرے۔ ان سپاہی صاحب کے سینکڑوں وکیلوں کا میں ابھی پچھلے ہفتے ان کے دوروں کے ساتھ کراچی میں سانیہ بن میری ٹاؤن کے بارے میں احتجاجی مظاہرہ تھا بہت بڑا، جس میں مولانا علی سے حیدری صاحب اور میں نے شمولیت کی، اور جلوس تھا بہت بڑا۔ اس میں وہاں پر اسی دن میں سینٹرل جیل کراچی گیا، اور وہاں پہ جو